بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى. على أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين، واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. صلوات اللهم على محمد. برادران عزيز، محرم کا چاند نمودار ہو چکا ہے، بس یہ ایک فقرہ جب سے نماز مغرب تمام ہوئی ہے میرے کانوں میں گونج رہا ہے کہ محرم کا چاند طلوع ہو گیا. یہ چھوٹا سا فقرہ اپنے اندر کتنا بڑا پیغام رکھتا ہے، کیسی تاثیر رکھتا ہے، اس کو سننے کے بعد دل میں کیسی جلا پیدا ہوتی ہے، کیسی قوت پیدا ہوتی ہے ظلم اور باطل کے خلاف استقامت کی، ثبات کی، صبر کی کیسی توانائی مل جاتی ہے. آنکھوں کا کام ہے اشک افشانی، آنکھیں آنسو برساتی، لیکن اس ذکر میں جو قوت و توانائی ہے وہ اپنی جگہ. محل نہیں ہے اس لفظ کے استعمال کرنے کا، لیکن استعمال کر رہا ہوں اس لیے کہ الفاظ اپنے معانی اور مفاہیم میں بہت زیادہ اضافیت اور نسبیت رکھتے ہیں. الفاظ اپنے محل استعمال کے اعتبار سے، اپنے نحوے استعمال کے اعتبار سے کہ الفاظ کو کس سیاق و سباق میں استعمال کیا جا رہا ہے، وہ زمین تا آسمان تفاوت رکھتے ہیں. چنانچہ اگر صرف غم و علم و مصائب و علمناکی کا پہلو سامنے ہو تو یہ کلمہ اچھا نہیں معلوم ہوتا، لیکن میں کچھ عرض کر رہا ہوں کہ قابل مبارکباد ہے وہ ملت کہ جو ایک سال اسی ذکر کے ساتھ تمام کرتی ہے اور دوسرا نیا سال اسی ذکر کے ساتھ شروع ہوتا ہے. اس ذکر کے سائے میں جو زندگیاں گزر رہی ہیں ان زندگیوں کی سعادت ابدی کی ضمانت دار وہ ذوات مقدسہ ہیں کہ جن کا یہ ذکر ہے. سعادتیں آپ کا قدم چوم رہی ہیں، آپ قابل مبارکباد ہیں، بہت بڑی سعادت مندی. آج کی یہ مجلس عموماً آپ حضرات کے علم میں ہے کہ اس سال ثواب کے عنوان سے ہوتی ہے. اس عزا خانے کے بانی مرحوم سید علی متقی جعفری ابن سید احفاد علی جعفری کے اس سال ثواب کی مجلس ہوتی ہے.
آپ دیکھیے حیات و موت کا تصور ہمارے ہاں کیا ہے، اور جب اس ذکر سے کوئی جڑ جاتا ہے تو اس کا نام بھی کیسا لازوال ہو جاتا ہے۔ قرآن مجید کی یہ آیتیں جو اس وقت تبرکن آپ کے سامنے میں نے تلاوت کی ہیں، سورہ مبارکہ ملک کا مطلع ہے، مطلع سخن الہی، اور کلام الہی جس کے متعلق میں اکثر عرض کیا کرتا ہوں کہ ہر ہر کلمہ اس کا بیک وقت، بیک آن جلال و جمال کا ایسا مجموعہ ہے کہ اس میں جلال بھی بے انتہا ہے، جمال بھی بے پناہ۔ تبارک الذی بیدہ الملک، بابرکت ہے وہ ذات جس کے قبضۂ قدرت میں تمام چیزوں کا اختیار ہے۔ تبارک الذی بیدہ الملک، اب آپ سوچتے رہیں گے کہ میں نے کس کلمے کا ترجمہ اختیار سے کر دیا۔ ید کا ترجمہ تو بہت آسان ہے، قبضۂ قدرت، لیکن یہ اختیار کا کلمہ کہاں سے آ گیا؟ ظاہر ہے کہ صرف بہت ہی مختصر وقت ہے میرے پاس اس وقت آج کی گفتگو کے لیے، اس لیے استدلال کی تمام کڑیاں حذف کرتے ہوئے اور آپ کی ذہانت پر بھروسہ کرتے ہوئے، یعنی اس ذہانت پر بھروسہ کرتے ہوئے کہ جو زیر سایہ ممبر پروان چڑھتی ہے، وہ ذہانت ہی کچھ اور ہوتی ہے، وہ فراست ہی کچھ اور ہوتی ہے، وہ فطانت ہی کچھ اور ہوتی ہے۔ دنیا بھر کی عقلیں قربان کر دی جائیں اس ایک شعور پر جو زیر سایہ منبر حسینی پروان چڑھتا ہے۔ عجب شعور ملتا ہے، تو اس شعور پر، اس ذہانت پر بھروسہ کرتے ہوئے میں گفتگو کو آگے بڑھا رہا ہوں۔ عام طور پر موت جبر کا حوالہ بن کر سامنے آتی ہے، عام طور پر موت جبر کا سب سے بڑا حوالہ ہے، لیکن میں عرض کرتا ہوں کہ یہی قرآن ہے جس نے اسی موت کو طلب اختیار و قدرت کا سب سے بڑا انگیزہ بنا دیا ہے۔ یہ پہلو آسان نہیں ہے، موت جبر مشیت کا نام نہیں ہے، لطف الہی کا نام ہے، جس طرح زندگی لطف ہے، جس طرح زندگی لطف الہی ہے، اسی طرح موت بھی لطف الہی ہے، لطف الہی ہے۔ اور وہ جملہ جو میں نے شروع میں استعمال کیا، عرض کیا آپ کے سامنے، کہ الفاظ کی نسبیت پر نظر رہے، یعنی الفاظ و معانی کی ریلیٹیوٹی پہ نظر رہے آپ کی، کہ الفاظ جو کہ تو ہوتے ہیں لیکن معانی کی نسبتیں تبدیل ہوتی رہتی ہیں، اور نحوۂ استعمال بات کو کہیں سے کہیں پہنچا دیتا ہے۔ تو ایک بات عرض کر رہا ہوں کہ جس طریقے سے قرآن مجید کے آیات و کلمات میں جلال الہی بھی ہے اور جمال الہی بھی ہے، اسی طریقے سے زندگی کے جتنے مظاہر ہیں، ہر ہر شان حیات، ہر ہر ادائے زندگی میں کہ جو اس کی عطا کردہ ادائیں ہیں، اس کی سکھائی ہوئی ادائیں ہیں، اس کے عطا کردہ شؤون ہیں، زندگی کو اس نے خلق فرمایا ہے، جا
جتنے بھی مظاہر حیات ہیں سب میں جلال کا رخ بھی موجود ہے، جمال کا رخ بھی موجود ہے. ایسا نہیں ہے کہ کہیں صرف کہیں کہیں زاویہ نظر کی بات ہوتی ہے کہ کس کی نظر میں کون سا پہلو آ جائے، ورنہ جلال و جمال ساتھ ساتھ آگے بڑھ رہے ہیں. اور اگر اس اصطلاح میں وہ اذہان خاص طور پر کہ جو ذکر خدا اور ذکر اولیاء خدا کے سائے میں ایک خاص معنویت پیدا کرتے ہیں، ان اذہان کے لیے عرض کر رہا ہوں کہ اگر اسماء الہیہ میں مسلسل غور کرتے رہیں آپ، مسلسل ان کے معانی کو در کو دریافت کرتے رہیں اپنے دامن حیات میں، صرف صفحہ کاغذ پر نہیں، صرف ڈکشنری کے اوراق الٹ کر نہ دیکھ،
ارسٹوٹل نے اس کائنات مادی پر خوب تحقیق کی اور فزکس پر بہت کچھ لکھا، فزیکل ورلڈ پر لکھا. اس کے بعد اس کی ذہانت و فطانت نے محسوس کیا کہ کچھ چیزیں تو ہمیں نظر آ رہی ہیں، کچھ چیزیں اور ہیں جن کا ہونا تو ثابت ہے مگر ہماری گرفت میں نہیں ہیں. اس نے جب ان چیزوں پر گفتگو کی تو کوئی مناسب عنوان سمجھ میں نہ آیا تو فزکس کے بعد جو کچھ لکھا اسے میٹا فزکس لکھ دیا، یعنی فزکس کے بعد. تو یہ ایک عاجزانہ عنوان تھا، عجز بیان تھا نا، کوئی مناسب عنوان ہی نہ ملا کہ اس بحث کا عنوان کیا رکھیں. تو کہا بس طبیعیات کے بعد جو کچھ ہے وہ ما بعد الطبیعیات. میں کہتا ہوں ایک لفظ کو بدل دینے سے عنوان موضوع ہو جائے گا. بعد کے کلمے میں وہ معنویت نہیں ہے جو فوق کے کلمے میں ہے. جو چیز ما فوق ہوتی ہے وہ ما تحت پر حکم رہا ہوتی ہے. غور فرمانے ہیں، ما بعد اور ما قبل کا اتنا کوئی اثر نہیں ہے لیکن ما فوق اور ما تحت اگر ہو ذہن میں، اپنی اصطلاح میں بھی سوچ لیجئے، جو چیز ما فوق ہوگی وہ اپنے ما تحت پر حکمراں ہوگی. غور فرمایا آپ نے؟ اسی طرح چونکہ روح بدن سے ما فوق ہے اس لیے روح حکمراں ہوتی ہے، بدن محکوم. تو جو ما فوق طبیعت عالم ہے اس مادی اور طبیعی میٹیریل اور فزیکل ورلڈ سے اوپر جو حکمراں عالم ہے جسے عالم مفارقات کہتے ہیں، عالم مجردات کہتے ہیں، عالم ارواح کہتے ہیں، عالم عقول کہتے ہیں، عالم بالا کہتے ہیں، جسے لاہوت کہتے ہیں، اور جس کا اس عالم بالا کا ایک ترشح ہے آپ کی اور ہماری روح. صحاب لطف الہی کا ایک ترشح ہے روح انسانی. اور فرما رہے ہیں اگر یہ تعبیر ذہنوں میں رہ جائے تو جناب والا جلال و جمال سے اس بحث کا تعلق کیا ہے؟ جب تک عالم ما فوق اپنے اثرات کو نافذ کرے عالم ما تحت میں ایک جمالیات کا عالم سامنے آتا ہے. توجہ رکھیے گا. اور جب عالم مادی سے عالم ما فوق دامن کشا ہو تو پھر ایک جلال کی دنیا سامنے آتی ہے. توجہ رکھیے گا. جب عالم بالا سے عالم مادی پر تجلیات ہوں، جب صحابہ رحمت کی بارش ہو، جب وہاں سے ترشحات ہوں تو ایک جمالیات کی دنیا سامنے آتی ہے. جمال رحمت الہی، جمال لطف الہی، رزق جمالیات کا حصہ ہے جو ہمارے حصے میں آ رہا ہے. جو کچھ وہاں سے آ رہا ہے جمالیات کرم الہی، وہ سب جمالیات ہے. اور جہاں اس مادی دنیا سے بے نیازی کا اظہار ہوگا وہیں شان جلال سامنے آئے گی. یہ بات سمجھ میں آئی؟ جہاں لطف و عنایت ہوگی وہاں جمال، جہاں بے نیازی کا اظہار ہوا وہاں جلال. اگر ذہن یہاں تک آ گیا تو سمجھیے موت، ہماری اور آپ کی موت ہمارے روح کے جلال کا مظہر ہے. کاش یہ جملہ ذہنوں میں محفوظ رہ جائے. ارے بھائی جب تک موت اس جسم سے، جب تک روح انسانی اس جسم سے متعلق رہے اور اپنے صفات اس جسم کے ذریعے سے ظاہر کرتی رہے، جمال روح ظاہر ہوتا ہے، جلال روح ظاہر نہیں ہوتا. اور جب جسم سے بے نیازی کا اظہار ہو تو جلال روح انسانی سامنے آتا ہے. صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اب آپ سمجھے کہ روح موت کیا چیز ہے، موت کیا شے ہے؟ موت جلال روح انسانی کا مظہر ہے.
ہو سکتا ہے یہ تعریف نئی ہو، میں کوئی ادعا نہیں کرتا، لیکن ہے یہی حقیقت۔ روح فنا تو نہیں ہو جاتی، روح نابود تو نہیں ہو جاتی۔ آپ کے سامنے ان مسائل پر کیا دوبارہ استدلال قائم کرنا ہوگا؟ آپ محتاج استدلال ہیں، روح باقی ہے، روح ثابت ہے، روح مسلسل ارتقا پذیر ہے، عالم بالا کی طرف بلند سے بلند تر ہوتی جا رہی ہے روح، اور اسے بلند ہونا ہی ہے۔ میں ممبر سے یہ ادبی اصطلاحیں اور ترکیبیں اور یہ سب بھی کیوں استعمال کرتا ہوں، کیوں زور دیتا ہوں کہ ادبی نقطۂ نظر سے الفاظ اور لفظ و معنی کے رشتے پر غور کریں؟ آپ نے کبھی غور فرمایا ہمارے ادبا نے، ہمارے شعرا نے، ہمارے بزرگوں نے روح کے لیے استعارہ کیا انتخاب کیا؟ کہتے ہیں طائر لاہوتی، طائر کی پرواز ہمیشہ بلندی کی طرف ہوتی ہے، طائر کی پرواز ہمیشہ بلندی کی طرف ہوتی ہے، اور طائر قفس میں رہ نہیں سکتا۔ طائر قفس میں رہ نہیں سکتا۔ تو جناب والا یہ روح انسانی ایک محدود وقت تک کے لیے جسم میں رہے گی، مگر یہ ہمیشہ اس قفس جسم میں رہ نہیں سکتی، یہ رہنے کے لیے آئی ہی نہیں ہے۔ جیسے طائر کی پرواز ہمیشہ بلندی کی طرف ہے، اسی طرح روح انسانی کی پرواز ہمیشہ بلندی کی طرف ہے۔ اور عرض کروں، آپ لاکھ جتن کریں، دوسری تشبیہ، دوسری تمثیل جو حدیث میں بھی آئی، آپ لاکھ جتن کریں، بھئی موت کی تشبیہ ایک بڑی حسین تشبیہ حدیث شریف میں بھی ہے، اور وہ یہ ہے کہ جس طریقے سے پھول سے خوشبو نکل جاتی ہے، ویسے جسم سے روح نکل جاتی ہے، ہے نا؟ کتنی حسین تشبیہ ہے۔ اب آپ سے عرض کروں، آپ ایک کھلے ہوئے گلاب کو، وہ گلاب جس کی تخم ریزی اسی زمین پر ہوئی تھی، وہ گلاب جس کا پودا اسی زمین سے اگا تھا، وہ گلاب جو اسی زمین سے اگے ہوئے پودے کی شاخ سے پھوٹا ہے، وہ گلاب جو اسی شاخ پر کھلا ہے، اس کی کتنی ہی نگہداشت کریں، کتنی ہی نگہداشت کریں، کتنا ہی ماحول بنا کر رکھیں کہ وہ تر و تازہ رہے، مگر خوشبو اس سے جدا ہوتی رہے گی۔ ایک وہ منزل آئے گی کہ خوشبو پرواز کر چکی ہوگی، اور وہ گلاب کا پھول بغیر خوشبو کے رہ جائے گا۔ یہی آپ کے وجود کی کیفیت ہے، آپ کا جسم یہی رہ جائے گا، روح پرواز کر جائے گی۔ صلوات پڑھنے محمد و آل محمد۔ اس لیے توجہ یہ نہیں ہونی چاہیے کہ ہم اس جسمانی ماحول کی نگہداشت کریں، ہماری توجہ یہ ہونی چاہیے کہ روح میں قوت اتنی پیدا ہو جائے کہ اس کی پرواز زیادہ سے زیادہ ہو سکے، کہیں درمیان میں ٹھہر کر نہ رہ جائے، کہیں معلق نہ ہو جائے۔ جب مادی دنیا سے علاقہ ٹوٹے تو ہماری روح کا وہ جلال سامنے آئے کہ جسے حقیقت میں جلال کہتے ہیں۔ اسی لیے جناب والا موت و حیات کا تذکرہ قرآن مجید میں بڑے حکیمانہ انداز سے، بڑے حکیمانہ انداز سے، لیکن اب ایک جملہ کہہ کر گفتگو کو مختصر کریں، گفتگو کو مختصر کریں۔ دیکھیے، ایک جملہ تو میں نے یہ عرض کیا کہ جناب والا موت اسی زندگی کی، ہماری حیات کی مختلف حیاتی اداؤں میں سے ایک ادا ہے، اور وہ بھی ادائے جلال ہے۔ ایک بات تو یہ ہے، یہ اٹل ہے اپنی جگہ۔ دوسری بات اور ہے جو میں نے ترجمے میں عرض کیا تھا کہ یہ لفظ اختیار کیوں آ گیا، کہاں سے آ گیا، اور میں نے عرض کیا آپ کے سامنے کہ اسی موت کو جو ہمارے عام ذہن کے لیے، ہمارے عام لٹریچر میں، ہماری عمومی فلسفی میں جو جبر کا استعارہ ہے، اسی کو قرآن مجید نے اختیار کا انگیزہ بنا دیا ہے۔ کیسے؟ لوگ کیا کہتے ہیں،
اب ایک عملی بات سنتے چلے جائیے اور اپنے ذہنوں کو پست ہمتی میں مبتلا نہ ہونے دیجیے. مومن کا حوصلہ ہمیشہ بلند رہنا چاہیے. مومن کو کا سرمایہ ہمت بڑا قیمتی ہے. اسے خطیب کی لفاظی نہ سمجھنا دوستو. خدا را میں ممبر سے کوئی بات ایسی نہیں کہتا ہوں کہ جس سے خطابت کا حق ادا ہو جائے یا آپ یہ سمجھیں کہ حسن کلام ہے, شاعرانہ استعارہ ہے. دوسرے منابر ہوں گے ایسے کہ جہاں صرف سخن گسترانہ باتیں ہوتی ہوں. یہ ممبر حسینی ہے, یہاں سے صرف سخن گسترانہ باتیں نہیں ہوتی, یہاں حقیقت کو پیش کرنے کی کوشش کی جانی چاہیے, اور وہی اس طالب علم کی کوشش ہوتی ہے. ہم لاکھ مادی ماحول میں اسیر ہوں مگر ہماری ہمتیں بلند ہونی چاہیے, ہماری نظر ہمیشہ روح کے ارتقاء پر ہونی چاہیے, ہماری نظر ہمیشہ روح کے ارتقائی سفر پر ہونی چاہیے. اس لیے یاد رکھیے کہ قرآن مجید نے کس طریقے سے موت کو اختیار کا انگیزہ بنایا. خدا را یہ بات ذہنوں میں رکھیے. ہمارے اکثر 99% سے زیادہ اہل دانش بھی موت کو جبر کے استعارے کے طور پر پیش کرتے ہیں, مگر عزیزو اور جبر کے ساتھ کیا کیا. دیکھیے, اس دنیا میں آنا ہمارے اختیار میں نہیں ہے, اس دنیا سے جانا ہمارے اختیار میں نہیں ہے. موت کا ایک دن معین ہے. کس نے کہا معین ہے؟ کہاں ہے قرآن مجید میں کہ موت کا ایک دن معین ہے؟ کس حدیث میں لکھا ہوا ہے کہ موت کا ایک دن معین ہے؟ کیوں موت سے اس قدر ہراساں ہے یہ مسلمان مجمع؟ کیوں موت کا آسیب طاری ہے؟ حضور نے فرمایا خلقنا للبقاء لا للفنا, ہم بقا کے لیے پیدا ہوئے ہیں, فنا کے لیے نہیں پیدا ہوئے. سنیں, آپ سے عرض کر رہا ہوں کہ اگر یہی بات ذہنوں میں ہے, موت کا ایک دن معین ہے, موت کا ایک دن معین ہے, موت ایک جبر مشیت ہے, موت ایک جبر طبیعت ہے, تو عرض کروں کہ یہ پھر مخبر صادق مصدق نے کیوں فرمایا قسم کھا کر؟ عملی بات عرض کر رہا ہوں. قسم ہے اس پروردگار کی جس نے مجھے نبی بنا کر بھیجا, قسم ہے اس پروردگار کی جس کے قبضہ قدرت میں مصطفیٰ کی جان ہے, کہ اگر تم صلہ رحم کرتے رہو, اگر تم صدقہ دیتے رہو تو تمہاری موت ٹل سکتی ہے. دن معین ہے تو ٹل کیسے جائے گا؟ ایسے ہی معین ہے تو پھر ٹلنے کا کیا مطلب, کیا سوال پیدا ہوتا ہے؟ یہ بھی اسی مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز. تم صلہ رحم کرو. صلہ رحم یعنی اپنے خونی رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک, ماں اور باپ کے عزیزوں اور رشتہ داروں اور بزرگوں کے ساتھ, اخردوں کے ساتھ حسن سلوک. حسن سلوک کے معنی صرف یہ نہیں ہوتے ہیں کہ انہیں آپ مال و متاع دنیا سے فائدہ پہنچاتے رہیں. نہیں, اگر کوئی اس سے بے نیاز ہے تو اس نے حسن تخاطب, تفقد احوال, مزاج پرسی, ایک محبت و اخلاص کے ساتھ سلام علیک, یہ زندگی کو بڑھاتا ہے. ارے بھائی, آپ محبت و اخلاص سے سلام کریں گے, سلام کے معنی سلامتی کے ہیں, آپ دوسرے کو سلامتی کا پیغام دیں گے تو وہ رب کریم کہے گا نہیں یہ بندہ ہو کے سلامتی کی دعا دے رہا ہے تو ہم خدا ہو کے اسے سلامت کیوں نہ رکھیں. بندہ ہو کے سلامتی کی دوسرے کو دعا دے رہا ہے, دوسرے کو سلامتی کا پیغام دے رہا ہے, میں خدا ہو کر اسے کیوں نہ سلامت رکھوں. اور فرمایا آپ نے تو یہ آپ کو حکمت و تدبیر بھی بتائی گئی. موت بڑھ سکتی ہے, موت گھٹ سکتی ہے, موت ہاں موت آنی ضرور ہے, اس لیے کہ وہ اس نظام طبیعی اور اس کائنات طبیعی میں
اظہار جلال روح کے لیے لازمی ہے۔ بھئی زندگی بھر روح کی تمام صلاحیتیں سامنے آتی رہیں، توجہ رکھیے گا، زندگی بھر روح کی تمام صلاحیتیں سامنے آئیں، تمام صفتیں سامنے آئیں، ایک صفت سامنے نہیں آئی تھی کہ مادہ اتنا حقیر ہے کہ روح بغیر مادے کے بھی باقی رہ سکتی ہے۔ یہ صفت سامنے کیسے نہ کیسے آتی اگر موت نہ آتی؟ ذہن عالی نے یہ نقطہ درک فرمایا، یہ نقطہ درک فرمایا کہ آپ کی روح کی یہ صلاحیت سامنے کیسے آئے گی جب تک کہ موت نہ آئے۔ موت کا آنا آپ کے روح کے لیے شادمانی کا لمحہ ہے کہ ایک صفت چھپی ہوئی تھی وہ آج سامنے آ گئی۔ پھر گفتگو کو موضوع اختیار کا انگیزہ ہے کیسے؟ ایک تو حدیث میں نے عملاً عرض کر دی، اور دوسری بات قرآن مجید کا ایک فقرہ سنا دوں آپ، ایک فقرہ عزیزو قرآن مجید نے پڑھا ہے، سورہ بقرہ میں بھی یہ فقرہ ہے ایک آیت کے اختتام پر، سورہ جمعہ میں بھی یہ فقرہ ہے ایک آیت کے اختتام پر، کیا ہے؟ تمنوا الموت ان کنتم صادقین۔ سب سنتے ہیں ہر جمعے میں، تمنا کرو موت کی اگر تم سچے ہو۔ میں اس آیت کے تمام اثرات پہ تو گفتگو کر ہی نہیں سکتا، لیکن عرض کروں قرآن مجید ہے، کسی انسان کا کلام نہیں، کسی شاعر کا کلام نہیں، کسی ادیب کا کلام نہیں، کسی خطیب کا کلام نہیں، قرآن مجید ہے۔ عجز بیان کا نعوذ باللہ کوئی دخل نہیں، یہ نہیں ہے کہ انتخاب الفاظ میں غلطی نعوذ باللہ، یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ انتخاب الفاظ میں غلطی ہو گئی۔ لفظ تمنا کہاں استعمال ہوتا ہے؟ اگر چیز حتمی اور مقدر ہے تو تمنا کرنے کے کیا معنی؟ ارے موت اگر مقدر ہی ہے تو تمنا کے کیا معنی؟ تمنا کا لفظ استعمال کر کے اس جبر کے استعارے کو اختیار کا انگیزہ بنا دیا قرآن نے۔ صلوات پڑھنے محمد والے کا۔ کرو موت کسی ایسی چیز کے لیے جو حتمی ہو، اس کے لیے کہا جاتا ہے تمنا کرو۔ ایک چیز یہاں رکھی ہے اور مامور ہوں کہ مجھے وہ چیز استعمال کرنی ہے، مامور ہوں، مجبور ہوں، مفر نہیں ہے، کہا جائے گا تمنا کیجئے اس کی۔ تمنا تو اسی چیز کی ہوتی ہے جو چیز بلند تر ہو، رفیع تر ہو، اہم ہو، نفیس ہو، پاکیزہ ترین شے ہو، اس کی تمنا کی جائے گی۔ یعنی کہا جا رہا ہے تم تمنا کرو کہ تمہارا جلال روح ظاہر تو ہو سکے۔ وقت نہیں ہے اب بحث کا، بس وقت نہیں ہے، عرض کروں اب چند جملے۔ تمنا تک بات آئی، موت کی تمنا کرو اگر تم سچے ہو۔ تمنا بھی زبان سے تعلق رکھنے والی چیز نہیں ہے، عزیزو دوستو، تمنا زبان کی صفت ہی نہیں ہے، تمنا زبان نہیں کرتی، تمنا تو قلب میں ہوتی ہے۔ تمنا تو دل میں ہوتی ہے، زبان سے تمنا کی ہی نہیں جاتی۔ اکثر تمنائیں جتنی عظیم ہوتی ہیں زبان سے ظاہر ہی نہیں ہوتی۔ جتنی عظیم، جتنی نفیس، جتنی پاکیزہ، جتنی اہم تمنا ہوگی
زبان سے مشکل سے ادا ہوگی. تمنا میں قوت ہوتی ہے, قوت اظہار ایسی ہوتی ہے کہ زبان بند ہو جاتی ہے اور پورے وجود سے تمنا کا اظہار ہوتا ہے. توجہ رکھنا اس بات پر, خدا آپ کو پاکیزہ تمناؤں سے آپ کا ظرف قلب بھر دے. خدا آپ کے ظرف وجود کو, ظرف قلب کو پاکیزہ ترین تمناؤں سے پر کر دے. تو آپ دیکھیں گے دل میں جب کوئی تمنا ہوتی ہے زبان خاموش ہوتی ہے, آنکھوں سے تمنا ظاہر ہوتی ہے, چہرے سے تمنا ظاہر ہوتی ہے, قدموں سے تمنا ظاہر ہوتی ہے, پورے وجود سے تمنا ظاہر ہوتی ہے, جیسے کربلا والوں کی تمنا ظاہر ہوتی رہی. تمنائیں موت کوئی کربلا میں آ کے تو دیکھے. اجرکم علی اللہ, آپ عزادار ہیں, اپنی قسمتوں پہ جس قدر ناز کریں کم ہیں, جس قدر ناز کریں کم ہیں کہ اللہ نے آپ کو عزادار بنا کر بھیجا ہے اس دنیا میں. خدا کی قسم, خدا کی قسم, عجیب کیفیت ہوتی ہے. محرم کا چاند نمودار ہوا اور بس آنکھوں سے آنسو جاری ہو. اب وقت نہیں ہے, دو جملے کہہ کے گفتگو تمام کرتا ہوں, کل تک کے لیے ملتوی کرتا ہوں. دو جملے, آج آپ نے 29 ذوالحجہ ہے, ہلال محرم دیکھا, حسین ابھی کربلا پہنچے نہیں ہیں, ابھی راہ کربلا میں ہے. آج حسین نے کیا دیکھا ہوگا, کس منزل پر ہوں گے؟ مجھے ایک منظر نظر یاد آ رہا ہے میرے چشم تصور میں. منظر یہ ہے کہ حسین کا قافلہ کربلا کے راستے میں ہے اور ہم نے ہلال جس طرح دیکھا, جس طرح چاند دیکھا, ایسے ہی دور سے کچھ نظر آیا, کچھ اشباح نظر آیا, کچھ اڑتی ہوئی گرد پہلے نظر آئی اور اس کے بعد کچھ لوگ نظر آئے. حسین نے قافلے کو روکا اور کہا آگے بڑھو, علی اکبر آگے بڑھو, عباس آگے بڑھو, دیکھو کوفے سے کوئی آ رہا ہے, ذرا کوفے کے حالات تو دریافت کر لو. آنے والے آئے, قریب آئے, قریب آئے اور سید الشہداء علیہ السلام پر سلام کیا. امام نے جواب دیا, چہروں کو دیکھا, آنے والوں نے کہا ہم تنہائی میں کچھ بیان کریں گے, ہم سب کے سامنے کچھ عرض نہیں کر سکتے. امام نے کہا یہ غیر نہیں ہے, یہ میرا بیٹا اکبر ہے, یہ بھائی عباس ہے, جو بھی کہنا چاہو کہو. آنے والوں نے سر کو جھکایا, آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے, کہا آقا جب ہم کوفے سے نکلے تھے آپ کا سفیر مسلم پاؤں میں رسیاں باندھ کر کوفے کی گلیوں میں لاش کو پھرایا جا رہا تھا. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ, جزاکم اللہ خیر الجزا. آپ نے ہلال محرم دیکھا, حسین نے اس کے ساتھ کیا دیکھا, کیا خبر سنی, بس گفتگو وہاں تمام ہو گئی. تو خیمے کی طرف تشریف لائے, چونکہ قافلہ ٹھہرا دیا تھا, خیمے کی طرف آئے اور اب کچھ واقعات وہ ہیں جو مورخ بتاتے ہیں اور کچھ واقعات وہ ہیں جو اہل بیت کے گھرانے کی تہذیب کو پہچاننے والے ادا شناسان عصمت وہ سمجھتے ہیں کہ کیا ہوا, وہ دیکھتے ہیں کہ کیا ہوا, وہ چشم باطن سے دیکھتے ہیں کیا ہوا. حسین نے مسلم کی خبر شہادت سنی, خیمے میں آئے, بہن زینب مسلم کی بچی کو بلا کر لیا, مسلم ابن عقیل کی بچی آئی اور حسین نے ایک مرتبہ بچی کو خاص نظروں سے دیکھا, سر پہ ہاتھ رکھا اور بچی تڑپ گئی, ارے میرے بابا کی خیر تو ہے.
حسین نے کہا بیٹا تمہارے بابا رائے خدا میں شہید ہوئے، آج سے مجھے اپنے بابا کی جگہ سمجھنا، انا للہ و انا الیہ راجعون رضاً بقضائه و تسلیماً لامرہ. پروردگار ہمیں علوم قرآن و معارف اہل بیت سے آشنا فرما، معبود ہمارے ذکر کو قبول فرما. پروردگار ملت اسلامیہ کو تہذیب آل محمد سے آشنا فرما دے. پروردگار بحق فرزند زہرا امن و عافیت کا ماحول کرۂ عرضی پہ قائم ہو جائے. معبود سلطان عصر و ولی زمان کو اذن ظہور عطا فرما کہ ہم ان کے ہم رکاب دشمنان دین اور دشمنان انسانیت سے جنگ و جہاد کر سکیں. ایک مرتبہ سورہ حمد اور تین مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کے مرحوم سید علی متقی جعفری ابن سید احفاد علی کو ایصال فرما.